الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ناظرین، آج ہر شخص پریشانیوں میں گرا ہوا ہے، کوئی گھریلو جھگڑوں کی وجہ سے پریشان ہے، تو کوئی اپنی اولاد کی وجہ سے بیزار، کوئی بیماریوں کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی تنگ دستی اور بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہے. ہر شخص کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے. میں آج آپ کو ان میں سے ایک پریشانی کا حل لے کر آیا ہوں، وہ ہے تنگ دستی. ایک مہینے میں امیر کرنے والا وظیفہ، جو کوئی سفر کے مہینے میں آخری بدھ کو سورہ علم نشرح، سورہ وتین، سورہ ناس، سورہ نصر اور سورہ اخلاص 80-80 بار پڑھے، اس مہینے کے ختم ہونے سے پہلے وہ امیر ہو جائے گا اور اس کی عمر لمبی کر دی جائے گی. ناظرین، اس وظیفے سے آپ انشاءاللہ عزوجل ایک مہینے میں امیر ہو جائیں گے.